تلاوت کلام پاک فرما رہے تھے. تلاوت کلام پاک کے درمیان تشریف فرما ہوئے شہر شاہ نقابت جناب محمد رعوف چشتی صاحب موڑا پٹیال سے تشریف لائے, سائیں منیر صاحب تشریف لائے, اور اسی دوران حضرت علامہ مولانا ظفر اقبال لیازی صاحب, حضرت علامہ عبد الرازق صاحب آپ تشریف لائے, علی اصغر صاحب تشریف لائے, جو بھی مہمان جہاں سے بھی تشریف لائے, میں اپنی طرف سے انتظامیہ کی طرف سے